سلسلہ جاری رہے نسلیں جاتی رہے ذکر شہ کی مگر ہر نشانی سلامت رہے نوحہ خاں بھی سلامت رہے نوحہ خانی سلامت رہے قدر ان کی اگر نہ کرو گے فاطمہ تم سے ناراض ہوں گی ان کی عزت اگر نہ کرو گے سیدہ تم سے منہ موڑ لیں گی سلامت رہے ایسے نوحے جرینے پڑھے ہیں سوز اور درد سے جو بھرے ہیں سن کے روتا ہے ان کو زمانہ فرش مجلس پہ وہ گونجتے ہیں بی بی زہرا کی ان پر میرے بھائی شہر